کہ عدالت نے اگر یہ منع کر دیا ہے کہ میرا جسم میری مرضی جیسے غلیظ اور گھٹیا نعرے کو منہا کر دیا جائے تو میں اس کر و فرق کے ساتھ ماروی شرما صاحب کو بولتے ہوئے سنتا ہوں تو میرا کلیجہ ہلتا ہے. میں اس ملک کا باشندہ ہوں جہاں بیچ میں مت بولیے, چلے آپ کو موقع دیجیے. ماروی صاحب بیچ میں مت بولو تم. ماروی صاحب تیرے جسم میں ہے کیا, تیرے جسم میں ہے کیا اس پر مرضی چلاتا بول ہے؟ ماروی صاحب ہو دی ہیل آر یو؟ پلیز پلیز آپ اپنی باری پہ بات کریں. ڈونٹ ٹاک ان بٹوین دی لائنز. تیرا جسم ہے کیا بی بی؟ بولنے دے ان کو. تھوکتا نہیں ہے کوئی اس کا جسم, آپ کے جسم پر بے حیا عورت کا جسم پر کوئی تھوکتا نہیں ہے. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی ماروی صاحبہ اپنی باری پہ. میں آپ کے پاس ڈونٹ بلڈی نان سینس یو نو یو بلڈی دیکھیں یہ پلیز اس فورم میں ہم دیکھیں بہت تہذیب سے بات کر رہے ہیں. اپنی باری امریکہ میں تحقیق کر رہی ہے, بے حیائی کی تحقیق کر رہی ہے. صاحبہ آپ تیری ایسی کی تحقیق پہلے صاحبہ آپ بدتمیزی لگا. میں نے آپ سے ریکویسٹ کی بکواس کر کیجیے گا. چلے خلیل صاحب تیرا جسم ہے کیا تھوکتا نہیں کوئی مرد اس کے اوپر؟ شکل دیکھو پلیز. آپ خلیل صاحب دیکھیں آپ میں نے آپ سے سوال, میں نے آپ سے ریکویسٹ کی, بس اب احترام کہا سلام کیا اور عرض کی کہ میں نے آپ کی باتیں پورے غور سے سنی, میری ایک بات سنی آپ نے. گالی بڑے اور یہ مجھے تمیز کی تقریر کر رہے ہیں. آپ میری ریکویسٹ مانیے, اپنی باری پہ بات کیجیے. اس گھٹیا عرض کو لیا آپ نے میرے ساتھ پینل میں. جی خلیل صاحب ان کو چپ کرائیے, میں بات کرنے دیں ان کو.